अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम। आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। नाज़रीन, आज अखबारात की सुर्खियाँ, शह सुर्खियाँ और तमाम दीगर ख़बरें भी ज़ाहिर है कि एक ही केस से मुताल्लिक़ पनामा केस की बात हो रही है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपके साथ ये सारी ख़बरें शेयर करूँ, जनाब इमरान शिरवानी साहब को स्टूडियो में खुश आमदीद कहेंगे और आगाज़ गुफ्तगू करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सुर्खियाँ, शह सुर्खियाँ अखबारात उर्दू के हों अंग्रेज़ी के हों, मौजू एक ही है, पढ़ते जाएंगे, बात करते जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम इमरान। अस्सलाम वालेकुम। सादिक नामी नवाज शरीफ नाअहल सुप्रीम कोर्ट का मुतफ़िक़ा फ़ैसला। और ये देखिए कैसी अजीब सी बात है नाज़रीन के कल जैसे ही वज़ीर आज़म को सुपुर्दोश किया गया, नवाज शरीफ साहब को कुर्सी से हट गए वो, तो एक सादिक हैं जो एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर हैं, और आप यकीनन हमारे स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक, ऐसा भी होता है? हाँ, बात यह है कि अगर सिर्फ नाम से हम सादिक और अमीन देखें तो हर आदमी अपने बच्चे का नाम इस उम्मीद पे सादिक और अमीन रखे कि जी किसी पॉइंट पर वो वज़ीर आज़म हो सके। इसलिए कि इस मुल्क में वज़ीर आज़म होने के लिए सादिक और अमीन होना लाजमी है, बहुत सी चीज़ों के लिए है, लेकिन हर दफ़ा हुक्मरानी की शर्त ये नहीं रखी गई है। इनफैक्ट एक चीज़ ऐसी है जिसमें अगर आप सादिक और अमीन हैं तो आप हुकूमत नहीं कर सकेंगे, वो है माशाल्लाह लगाना। माशाल्लाह लगाने के लिए ज़रूरी है कि आप ना सादिक हो ना अमीन हो। तो जिसने वो किया, और हम एक जो सबसे बड़ा इशूज़ पे निकल कर आ रहा है वो ये कि और किस तरीके से नवाज शरीफ को नहीं निकलने दिया। तो ये सवाल बाहर निकल के आएगा कि किस तरीके से। और फिर एक जो कल एक सवाल उठ रहा था कि क्या ये अपनी पार्टी की सदारत भी कर सकेंगे नवाज शरीफ साहब, तो फिर अगर यही बात है तो मुशर्रफ साहब तो बिल्कुल भी नहीं कर सकेंगे। तो बहुत सारे सवालात अभी पाए जाते हैं। सिर्फ यही नहीं, पाकिस्तान की मेजॉरिटी जो है उसके बारे में फिर सवालात उठेंगे कि जी हम में से जो शख्स 1 रुपया भी कमाता है, हर आदमी तो टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करता, तो क्या वो जिस तरीके से इन्होंने उसको इंटरप्रेट किया है, अगर उस इंटरप्रिटेशन को लिया जाए तो क्या होगा। लेकिन देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो लीगल इश्यूज़ हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जो पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं। मेरे ख्याल में लीगल इश्यूज़ पे हम ज़रूर बात करें, सिर्फ उस हद तक जो पॉलिटिक्स पे असरअंदाज होती हैं, जो माशरे पे दरअसल असरअंदाज होंगी। हम टेक्निकलिटीज़ और उसमें हम नहीं जाना चाहते। हमारा प्रोग्राम हमेशा से मैंने ये बात कही, हम देखें हम इसकी जो सियासत है उसको समझने की कोशिश करें, जिसका ताल्लुक आवाम से, मुझसे और आपसे, आम आदमी से है ना, उस पर बात की जाए। नाक़िदीन फ़ैसला ये भी कहते हैं इमरान के जो फ़ैसले सियासी हैं उनको मज़हब की रोशनी में किया जा रहा है, क्योंकि ये प्योरली एक कहा जा रहा है कि डिबेट में कि प्योरली एक ऐसी शिक है आइन की कि जिसकी आप डेफिनेशन देने पे जाएं तो फिर ये बड़ी लंबी बात हो जाती है। और दूसरी जानिब आपके मजहबी मामलात को सियासत का चश्मा लगा के देखा जाता है। इस बात में कहाँ तक वज़न? देखिए ये जो सादिक और अमीन वाली बहस है ना, इसमें जहाँ तक एक सियासी बयान का ताल्लुक़ है तो मखदूम जावेद हाशमी ने ये पहले ये बात उठा चुके हैं। ये बात को मैंने भी एक जगह ये बात कही थी। देखिए ये जो अल्फाज है ना सादिक और अमीन, ये तो सिर्फ रसूलुल्लाह की ज़ात से ही वाबस्ता है और किसी और का वो नहीं है। उस ज़माने में और लोग थे जो सच्चे थे, ईमानदार थे, लेकिन किसी को सादिक और अमीन नहीं कहा गया। असहाबा कराम को सादिक और अमीन नहीं कहा गया। तो हम जो पाकिस्तान में लोग रहते हैं वो कहीं उनके करीब भी नहीं पहुँचते। तो क्या हम क्या चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं? पाकिस्तानी कोई भी जो है, चूँकि सादिक और अमीन कोई भी पाकिस्तानी वज़ीर आज़म नहीं हो सकता। ये बहुत ख़तरनाक सिचुएशन बन रही है ना। आप देखें कि इसका मतलब है कि नवाज शरीफ भी नहीं हो सकते, उनकी पार्टी का कोई नहीं हो सकता, इमरान खान तो बिल्कुल भी नहीं हो सकते, कोई भी नहीं हो सकता ना पीपल्स पार्टी में जरदारी साहब कैसे। तो आप सारे सियासतदानों को आप कहते हैं सादिक और अमीन नहीं हो सकते, फिर क्या बचता है? ऑप्शन क्या छोड़ रहे हैं? तो ये लॉ जो है इसमें अदालत का कोई कसूर नहीं है। ये लॉ ही बड़ा ही एक अजीब सा लॉ है। अब इस फैसले ने दरवाज़ा खोला है सबसे पहले तो इस डिबेट के लिए कि ये कानून जो है ये रहना चाहिए कि नहीं रहना चाहिए। अभी तक इससे पहले जो बात की जाती थी, कुछ लोग कहते थे हाँ देखिए होना तो चाहिए, और मैं हमेशा से एक बात कहता था, लोग मुझे कहते थे कैसी अजीब बात करते हो। करप्शन पाकिस्तान का इशू नहीं है, पाकिस्तान का इशू है अकाउंटेबिलिटी। ठीक है, आप अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम बनाइए, लोगों को अकाउंटेबल कीजिए। वज़ीर आज़म लोगों के सामने अकाउंटेबल हो सके तो फिर करप्शन कैसे होगी? तो करप्शन तो ये पैसे वालों का आपस का झगड़ा है। एक पार्टी जिसने नवाज शरीफ पर इल्ज़ाम लगाया वो खुद कितनी पैसे वाली है और वो कहाँ से जवाब दे अपने पैसों का। सही बात। जहांगीर तरीन साहब पे भी चल रहा है, खान साहब पे भी चल रहा है, सब पे चलेगा और सब कहीं ना कहीं फंसेंगे। कोई शख्स ये नहीं कर सकता कि उसने कोई गलती अपने डॉक्यूमेंट्स में कभी ना की हो। इतनी सी टेक्निकलिटी पकड़ी है ना मैंने, इतनी सी गलती पे अगर आप डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं एक आदमी को, डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं, आप कह सकते हैं आप वज़ीर आज़म में नहीं हो सकते, तो फिर आप सोचें
اور اس کا مطلب ہے کوئی بھی نہیں ہو سکتا ان میں سے. دبئی تنخواہ چھپانے پر وزیر اعظم نااہل. نواز شریف کو نام نہاد تنخواہ کے مفروضے پر نااہل قرار دیا گیا. ایک سوال اور اٹھ رہا ہے عمران. پاناما کیس میں کرپشن کے اوپر بات ہو رہی تھی, اثاثے کہاں سے آئے, کس طرح آئے. لوگ یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ سزا کیا ملی. دیکھیے ایک تو یہ بات ہم نے پہلے بھی کئی بار اس کو ذکر کیا تھا کہ عدالت یہ جو کرپشن والا کیس ہے نا, اس میں تو ٹرائل کے بغیر فیصلہ نہیں دے گی. تو عدالت نے ابھی بھی یہ معاملہ ٹرائل کے لیے بھیجا ہے. نیب سے کہا ہے کہ یہ ساری چیزیں بیٹھ کے آپ اس کو وہ کریں. ان کو 1.5 مہینے کا ٹائم دیا کہ کیس تیار کریں, اس پر مزید 6 مہینے میں اس کیس کا فیصلہ ہونا ہے. 7.5 مہینے آج سے اگر آپ لگائیے, آپ 2018 میں پہنچ جاتے ہیں. صحیح ہے. تو جب تک نواز شریف کے یہ سارے معاملات سے کلیئر نہیں ہوتے اور کرپشن کے معاملات کلیئر نہیں, کرپشن کے معاملات میں بھی 7.5 مہینے, جب تک وہ معاملات کلیئر نہیں ہوتے آپ بیٹھ کے یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ جی یہ وزیر اعظم کرپٹ تھا کیا نہیں تھا. کرپشن کے معاملات پہ کوئی فیصلہ نہیں کیا عدالت نے, ابھی مزید پروب کا حکم دیا ہے. اچھا, جو پچھلا ان کا فیصلہ تھا اس میں عمران خان صاحب جب کیس بنا کے لے کر آئے تو وہ کیس ہی نہیں تھا. وہ تو اخبار کے تراشے اور ٹی وی کے ان کے اپنے بٹھائے ہوئے لوگوں کے بیانات تھے نا, وہ کیس نہیں تھا. عدالت نے کہا یہ کیس نہیں بنتا آپ کا. ہاں سوالات, دیر از اے اسموکنگ گن, دیر از نو کیس. تو انہوں نے اس کے لیے JIT بنائی. JIT جو کچھ بنا کے لاتی ہے اس پر عدالت کہتی ہے اس پر ہم فیصلہ نہیں کر سکتے, آپ اس کو نیب کے پاس بھیجتے ہیں. سوالیہ نشان موجود ہیں, میاں نواز شریف جواب نہیں دے پا رہے ہیں اس کا, یا نہیں دے رہے ہیں اس کا. ان کا آپشن بھی ہو سکتا ہے کہ وہ نہیں دینا چاہتے ہیں. ظاہر ہے وہ کوئی پبلک لمیٹڈ کمپنی تو نہیں تھی نا, پرائیویٹ ان کا بزنس تھا. اس میں بہت سی چیزوں کو چھپائیں گے, بالکل صحیح چھپائیں گے, بہت سی چیزوں کو غلط چھپائیں گے. کچھ چیزوں کو بتانا چاہیے, ڈکلیئر کرنا چاہیے. تو یہ اس کے درمیان کہیں کھڑی ہوئی ہے. تو عدالت نے کہا ہم درمیان میں کیوں کھڑے ہوں, ہم ایک طرف ہونا ہے نا. تو عدالت نے اس کے لیے اب یہ نیب کے پاس بھیجا ہے. تو کرپشن والا معاملہ نمبر 1 تو اس کا جو سیاسی سچویشن ہے اگر دیکھی جائے تو عمران خان کا جو یہ الزام تھا نواز شریف پہ کرپشن ہونے کا, وہ ثابت نہیں ہو پایا. وہ خود نہیں ثابت کر پائے. عدالت نے ان کی مدد کی JIT بنانے میں, وہ ثابت نہیں کر پائی. اب عدالت بھیج رہی ہے نیب کے پاس. عدالت اس لیے نہیں بھیج رہی کہ اسے عمران خان سے ہمدردی ہو, اس لیے بھیج رہی ہے کہ وہ کہہ رہی ہے کہ بھئی سوالوں کے جوابات نہیں آ رہے ہیں. میاں صاحب کو سمجھ میں آنا چاہیے کہ اب یہ جو 7.5 مہینے اس میں جوابات اگر وہ لے آتے ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گے, بہت سی چیزوں سے بچیں گے. جس جگہ پہ ان کو سزا ہوئی ہے اس میں وہ جو مولانا فضل الرحمان کا نے جو کہا ہے کہ جی بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر عدالت نے جو ہے ان کو وہ کیا. اب یہ بہت ہی ایک ایسی سچویشن ہے جس پہ ظاہر بات ہونی چاہیے. ریسیویبلز کو انہوں نے بلیک لا ڈکشنری کے تحت کہا کہ یہ ایسٹس ہیں. پاکستان میں اس طرح کے ریسیویبلز بہت پائے جاتے ہیں. میں نے جن لوگوں کے لیے کام کیا اخبارات اور چینل کے لیے, آدھے سے زیادہ بالکل بقایات موجود ہیں, انہوں نے پیسے نہیں دیے. اب کیا میں ان کو ایسٹس ڈکلیئر کر کے, کیا میں ان کو کولیٹرل سمجھ کے بینک سے لون لے سکتا ہوں عدالت کے اس فیصلے کی روشنی میں؟ اب یہ جتنے قانونی ماہرین ہیں وہ بیٹھ کے اس پہ ڈسکس کریں. اس کو ایک نیا دروازہ کھول دیا نا. پاکستان میں تو غریب لوگ زیادہ ہیں جن کا استحصال ہوا ہے. ہم اپنے استحصال کو ہم سمجھیں کہ ہمارا اثاثہ ہے. ہم اس استحصال کی بنیاد پہ جا کے کیا ہم بینک تو دیوالیہ ہو جائیں گے؟ تو یہ بہت عجیب سوالات نکل کے آئیں گے اس سے. مجھے نہیں پتا کہ عدالت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ فیوچر میں جو کچھ ہوگا اس کے نتیجے میں اس کو غور کرے کہ نہ کرے. ہو سکتا ہے وہ صرف یہ کہے کہ جی ہم نے قانون دیکھا اور اس کے مطابق فیصلہ کیا, اب اس کے مستقبل میں جو کچھ ہوگا یہ معاشرہ جانے. لیکن معاشرہ تو اس وقت بہت زیادہ مطلب تلاطم کا شکار ہے, کیونکہ جو فیصلہ آیا ہے سامنے اس کو جہاں تک مجھے یاد ہے یہ پلی یا یہ پرے تھی جماعت اسلامی کی, صداقت اور امانت والی. عمران خان نے تو آپ سے کرپشن کا سوال کیا تو عمران خان, اسی لیے میں کہہ رہا ہوں عمران خان تو بیچارے اس معاملے میں اب وہ کتنا بھی کہیں کہ جی ہم, جیسے جمائمہ گولڈ سمتھ کا بیان آیا, ظاہر ہے پاکستان کی میڈیا نے اور پاکستان کے لوگوں نے جمائمہ کی ذاتی زندگی میں اتنے زیادہ اپنے بیانات دیے ہیں کہ اب جمائمہ کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ ہمارے ذاتی معاملات میں بولیں. حالانکہ وہ فارنر ہے, ان کو پاکستان پہ نہیں بولنا چاہیے, ٹھیک بات ہے, لیکن وہ کہتی ہیں اگلا پرائم منسٹر جو ہے وہ 5 سال پورے کرے گا. بہت پروفیٹک ان کا بیان ہے. اب جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس میں تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ ایک دن بھی پورا نہیں کرے گا. اسٹیبلشمنٹ اس کو پسند نہیں کرے گی, اس کے خلاف یہ کیسے تیار کرے گی. یہ تو کیس تو تیار ہی کرنا ہے نا. عدالت تو پریسیڈنس بنا چکی ہے. اچھا ہوتا یہ ہے اور ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے فیصلے ایسے ہوتے ہیں, دیکھیں میں فیصلوں کو اچھا یا برا نہیں کہتا, بالکل صحیح, میں ان کو غلط یا صحیح نہیں کہتا, لیکن اس کے نتائج ایسے ہوتے ہیں کہ جو کیا کہتے ہیں ہماری جو لیگل کمیونٹی ہے جس میں جوڈیشری بھی آتی ہے اور لائرز بھی آتے ہیں,
وہ ان فیصلوں کو پھر ایز اے پریسیڈنٹ یوز نہیں کرتے، وہ پریسیڈنٹس نہیں رہ جاتے. اور ہوتا ہے کیا، مثال کے طور پہ ذوالفقار علی بھٹو کا کیس، بھٹو کا کیس فیصلہ ہے نا، کسی عدالت نے اس کو نل اینڈ وائڈ نہیں کیا، کسی نے یہ نہیں کہا کہ وہ غلط ہے، انہوں نے کہا جی یہ کیس ہے. اب اس فیصلے کو اور اس میں جو کچھ ہوا اس کو کہیں پر بھی دنیا میں ایز اے نظیر پیش نہیں کیا جاتا. یہ کوئی نظیر نہیں ہے کہ جناب آپ کے کہنے کے پہ کسی شخص نے کیا انٹرپریٹ کیا اور جس نے کیا وہ تو آپ کا وعدہ معاف گواہ ہو جائے اور آپ کو سزا دلوا دی جائے. تو یہ کہیں نہیں ہوتا. تو یہ سچویشن یہ ہوئی ہے. اب عدالت اگر بیٹھ کے طے کر لے کہ جی یہ تو غلط فیصلہ تھا تو آپ ذوالفقار علی بھٹو کو واپس دنیا میں نہیں لا سکتے، تو وہ تو پھر انہوں نے کہہ دیا اس کو گون ختم دفتر. ہاں اچھا، اب یہ جو کیس ہے اس میں دو چیزیں ہوئی ہیں. عدالت نے کہا کہ جی یہ سوالے سے نااہل ہوتے ہیں، اس کے بعد نااہلی کا ایک پورا پروسیجر ہوتا ہے نا، اسٹیپ. میاں نواز شریف نے فوراً یہ کہا کہ جی میں اسٹیپ ڈاؤن کرتا ہوں. میاں نواز شریف نے کہا کہ جتنا اسٹیپس میں جائیں گے اتنا پولیٹیکلی ان کو اگر ایونچولی وہاں گین کرنا ہے تو آج گین کریں گے، ہائی پوائنٹ پہ گین کریں گے. اب یہ سیاست کی بات ہو رہی ہے، اب یہ اس کا تعلق لیگیلٹیز سے نہیں ہے. انہوں نے کھٹ سے اسٹیپ ڈاؤن کیا. انہوں نے سوچا کہ اچھا جی یہ تو اس لیے کہ یہ اگر ایک ہفتے بعد ایک نوٹیفیکیشن آئے کہ جی آپ ہٹا دیے گئے تو زیادہ برا ہوگا. آج جتنا ہائی پوائنٹ پہ وہ کھڑے ہیں پاپولیرٹی کے، وہیں سے وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. تو وہی بات جو آپ کہتی آئی ہیں کہ سیاسی شہید بنتے ہیں وہ، تو یہ وہ سیاسی شہادت ہے جہاں سے واپسی ان کے لیے آسان ہوگی. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے ہوتا ہے. یہ یاد رہے کہ سارے قوانین جس پر عدالتیں فیصلہ سناتی ہیں اس میں سے بڑی تعداد میں فیصلے جو عدالت قانون بنانے کے ہیں وہ پارلیمان کرتی ہے. اور ابھی پارلیمان میں جو کچھ ہونے والا ہے اگلے کچھ دنوں میں وہ بہت انٹرسٹنگ ہے. اچھا، اب میرا ایک اور سوال، صداقت اور امانت نہیں رہی وزیر اعظم صاحب میں، وہ باقی بقایا جو نام تھے پاناما کیس میں 450 یا 550 کالر بھی ہیں، ان کی بھی بات سنتے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ ان سے کوئی پوچھ پڑتال ہوگی؟ کیونکہ اچھا ابھی سوال کا جواب لے لیتے ہیں لیکن جی کالر. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مجھے عمرانی فیصلہ لگتا ہے، اس سے کیا ہوا ہے فیصلے پہ ضرور بات کرتے ہیں لیکن فیصلہ سازوں پہ بات مناسب نہیں ہے. انہوں نے جو کام کرنا تھا کر دیا. عمران، یہ جو بات کہہ رہے ہیں کہ اس سے فائدہ کیا ہوا، یہ تو زیادہ طاقتور ہو گئے. تو بات یہ ہے کہ وزیر اعظم ہونے کا فیصلہ جو ہے نا سیاسی فیصلہ ہوتا ہے. اس میں پاکستان کا قانون یہ کہتا ہے کہ یہ فیصلہ کرنے کا حق پاکستان کے عوام کا ہے. ووٹ وہ ڈالیں گے. تو جو ووٹر نے فیصلہ کیا، میرے پاس 4 کینڈیڈیٹ آتے ہیں کسی کام کے لیے، ان کینڈیڈیٹس کو میں دیکھتا ہوں اور میں کہتا ہوں یہ چاروں جو ہے نا بہت نہایت فضول لوگ ہیں، لیکن مجھے تو کسی کو اپوائنٹ کرنا ہے، تو ان میں سے یہ جو ہے یہ لیسر آف دی آل ایولز ہے، اس کو میں اپوائنٹ کرتا ہوں. یہ اتھارٹی میری ہے نا، میں وہاں پہ فیصلہ کر رہا ہوں. تو ہم نے بیٹھ کے طے کیا کہ جتنے لوگ ہمارے سامنے پیش ہوئے ان میں سے سب سے مناسب جو تھا وہ یہی آدمی تھا، میاں نواز شریف. اس کو ہم نے وزیر اعظم بنا دیا. ہم نہیں کہتے کہ یہ سب سے اچھا وزیر اعظم تھا، کوئی بھی نہیں کہتا اس بات کو، اس لیے کہ اگلے 4 سال بعد 5 سال بعد ہمیں پھر الیکشن میں جانا ہے. تو اچھا نمبر 1 تو پھر بہت سے لوگوں نے یہ بھی تو کہا کہ نہیں صاحب ان کو نہیں ہونا چاہیے اور پیپلز پارٹی کا کسی کو ہونا چاہیے. اور پھر اس سے کم لوگ تھے جنہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو ہونا چاہیے. تو عمران خان صاحب تو 3 نمبر پہ کھڑے تھے نا. تو یہ فیصلہ جو لوگوں کو کرنا ہے وہ لوگ کریں گے. یہ فیصلہ حکومت کرنے کا یہ آدمی اس قابل ہے کہ حکومت کرے نہ کرے، یہ لوگ کریں گے. لوگوں کو یہ سمجھ میں آنی چاہیے بات. پاکستان کی سیاسی جماعتیں غلط کرتی ہیں جب وہ عدالت جاتی ہیں اور کہتی ہیں ہمیں وزیر اعظم بنا دو. یہ بیسیکلی یہی اٹیمپٹ تھی نا کہ یہ تو نااہل ہے، مجھے وزیر اعظم بنا دو. بالکل ٹھیک ہے. عدالت نہیں کرے گی. بریک لے لیں گے کیونکہ 2-4 اور بھی بڑے اہم سوالات ہیں جو ذہن میں ہیں ظاہر ہے، لیکن بریک کے بعد کرتے ہیں.
नाज़रीन खुशामदीद कहेंगे। प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। शिरवानी साहब से जो सवाल मैंने किया था, बाकी लोग जो जिनका नाम पनामा केस में है उन पे कोई तहकीकात, कोई कुछ नहीं। देखिए, पनामा केस पे तो कोई फैसला ही नहीं हुआ है ना। ये तो अगर हम ये समझें कि जी पनामा का फैसला आ गया, पनामा का कोई फैसला नहीं आया। और इनफैक्ट पनामा का फैसला जो है वो एक तरफ है और नवाज शरीफ के असासों का फैसला एक तरफ है, वो भी नहीं आया है। और ये तो तीसरी एक चीज़ निकल कर आई है जिस पे अदालत ने फैसला किया है। अच्छा, प्रॉब्लम ये है कि हमें हक़ और इंसाफ से कोई दिलचस्पी नहीं है। हमें फ़र्क नहीं पड़ता सच्चाई क्या थी पनामा में, हमें फ़र्क पड़ता है नवाज शरीफ वज़ीर आज़म रहता है कि नहीं। वही जो मैंने कहा ना कि इमरान खान साहब तो ये लेके गए थे कि भाई ये वज़ीर आज़म नहीं बन सकता, मैं बन सकता हूँ, तो वो तो नहीं बन सकते ना, इसलिए कि वो तो नंबर 2 भी नहीं है। और वो अपनी अब जो कुछ भी है ना, पार्टी निकल कर आई ना, पार्टी जीती हुई है हाउस में, उस पार्टी का आपने एक आदमी आपने डिस्क्वालीफाई करते हैं, उस पार्टी से दूसरा बनेगा। तो आप तो भूल जाएं इस बात को। और ये कहना, वो जो जमायमा साहबा कहती हैं कि जी अगला, तो वो इस उम्मीद पे कहती हैं कि अगला उनका एक्स हस्बैंड बनेगा, ऐसा नहीं है, ऐसी कोई कहानी नहीं होने वाली। पाकिस्तान की सियासी हक़ाइक़ कुछ और है, उसको देख के चलें, सियासत को सियासत की तरह चलाएं। हम ये फैसला कि वज़ीर आज़म कौन बनेगा ये अवाम पे छोड़ते हैं, तो अवाम पे छोड़ें और अवाम की सुने। ये जो हमने ये कानून बनाए हैं कि जी ये आदमी इस काबिल है और इस काबिल नहीं है, ये बड़े अजीब से कवानीन हैं। हम ये ज़रूर डिक्लेयर कर सकते हैं कि आदमी बेईमान था, लेकिन उसके बाद हम लोगों पर छोड़ दें कि वो उस बेईमान आदमी को रखना चाहते हैं कि नहीं रखना चाहते। दस्ती साहब के हवाले से तो ये आया था ना कि जी वो जो भी नाहलियत थी उनकी आवाम ने कहा आ जाए वापस। बिल्कुल। तो नवाज शरीफ साहब के सिलसिले में फैसला, अब फरोग नसीम का कहना है कि ये जो है ये ताहयात नाअहली है। ताहयात नाअहली इस तरीके से नहीं होती है। हरचंद के ये सवाल बहुत अहम है कि एक आदमी जिसको आप कहते हैं कि वो सादिक और अमीन नहीं है, आप ये नहीं कहते कि उस वक्त वो सादिक और अमीन नहीं था, आप कहते हैं सादिक और अमीन नहीं है, तो इसका मतलब है वो नहीं है। तो बराबर कैसे हो जाएगा सादिक और अमीन? तो वो एक बड़ा एक अहम सवाल है। एक और सवाल भी है, वो मैं अभी करती हूँ, कॉलर है पहले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब मुस्तफा साहब, असल में मैं ये कहना चाहूँगा जी फरमाइए कि जियाउल हक साहब ने 58 भी लेकर आए, 62-63 भी यही लेकर आए, जो नवाज शरीफ साहब के मुंह बोले बाप थे जियाउल हक साहब। मसला ये है कि किस तरह पकड़ा जाए। अभी 4 सालों में कितनी मनी लॉन्ड्रिंग हो चुकी है, ये कैसे पता चले? अब देखिए कि मुस्तफा साहब यही तो पता नहीं चल रहा ना। नहीं, अब देखिए मैं जरा आपको मिसाल देता हूँ, सबको पता है। जो देखिए जरदारी को भी पता है, नवाज शरीफ को भी पता है कि वो दोनों आपस में मिलके जो ये नूरा कुश्ती कर रहे थे, पहले तेरी बारी फिर मेरी बारी, सब जानते हैं। और दूसरी बात, जो हमारे सहाफी हजरात हैं माजरत के साथ, वो लिफाफे लेकर कभी उनकी बात करना कभी उनकी बात करना, हमारा मीडिया भी जो कुछ डिवाइड हो गया है। देखिए ये फैसला बिल्कुल सही आया है, मेरे नजदीक बिल्कुल सही है और ये होना चाहिए। अब क्या समझ रहे हैं, इमरान खान बच जाएंगे क्या? जरदारी बच जाएगी? अब तो जरदारी की बारी है। ठीक है जी, मुस्तफा जाइएगा नहीं, प्लीज जरा रुकिएगा, मुझे आपसे 2 सवाल पूछने हैं। आप वोट डालते हैं? जी। अच्छा, आपके इल्म होगा पाकिस्तान में कितने लोग पैसा लेके वोट डाल देते हैं? जी, कितने ही लोग पाकिस्तान में वोट डालने के लिए पैसे लेते हैं, ये आपके इल्म में होगा? जी, आप जाएं इंटीरियर सिंध में, देहातों में जाएं, वहाँ पैसे दे के वोट खरीद। सर ऐसे बुरा ना मनाइएगा, ऐसे गांव देहात शहरों के अंदर भी बहुत पाए जाते हैं। हम लोग एक वही कौम है जिस कौम में आप कहते हैं कि लोग अपना ईमान का फैसला जो है वो पैसा लेके करते हैं। आप कहते हैं सिर्फ सहाफ़ी बरादरी है जो लिफाफा, मैं कहता हूँ हाँ बिल्कुल सही कहते हैं और नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर वोट डालते वक्त भी ईमानदारी से वोट डालें और फिर वोट डालते वक्त ये तय करें कि इस आदमी को वज़ीर आज़म बनाना है या नहीं बनाना है। आप वो फैसले करते वक्त पाकिस्तान की कौम भूल जाती है कि आप एक बेईमान आदमी को वज़ीर आज़म बनाने जा रहे हैं, फिर आप उस वक्त पलट के कहते हैं कि जी हम ये फैसला सही मानते हैं। उस फैसले में तो है ही नहीं कि ये आदमी बेईमान है, यही तो मसला उस फैसले में तो कहीं नहीं लिखा हुआ कि आदमी, आप ये कहते हैं कि एक टेक्निकलिटी की बुनियाद पर हम उससे कहते हैं कि वो फिर आप वो साफी जिसके पास कुछ नहीं है, जिसको पकड़ के जिसको गन पॉइंट पे काम कराया जाता है। पाकिस्तान दुनिया में माना गया है कि सहाफियों के लिए खतरनाक तरीन ममालिक में से एक है। वहां बैठ के जो सहाफत करते हैं आप उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो आपको सही फैसले करके दें और सही सच बोलेंगे तो एक सहाफी जिंदा नहीं बचेगा। सही कह रहे हैं इमरान, बिल्कुल सही कह रहे हैं। इस पे भी बहुत सारी बात हो सकती है। कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अरे लाइन ड्रॉप हो गई। अच्छा इमरान, ये सारी बात एक तरफ रखते हैं, अब हम डिस्कस कर रहे हैं
نیا وزیر اعظم کون ہوگا، اور نام ہم لے رہے ہیں پھر سے شریف خاندان کے ہی مختلف امیدواروں کا، کہیں مریم آ رہی ہیں، کہیں حمزہ آ رہے ہیں، کہیں شہباز آ رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے پاکستانی قوم کو اتنی خوبصورتی سے اس پورے معاملے میں جکڑ دیا گیا ہے کہ اب وزیر اعظم بھی کسی نے اگر آنا ہے تو وہ مخصوص خاندانوں کے لوگ ہوں گے. ایک طرف زرداری خاندان ہوگا، دوسری طرف نواز شریف خاندان ہوگا. یہ ہم پہ کہاں سے مسلط ہوا؟ کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی، مجھے یہ سب کچھ نارمل ہے، یہ بالکل ہی غلط ایک امپریشن ہے کہ بڑا افسوس ہوا یا کریڈٹ جاتا ہے. کوئی کریڈیٹیبل چیز نہیں ہے، یہ ایک نارمل ہے کیونکہ ہم تو پاکستان میں رہے ہیں. ضیاء الحق، بھٹو، بے نظیر کو آخر گولی مار دی گئی. اگر یہ بھی نہ اترتے نا، خدا نہ خواستہ اتارا نہ جاتا یا جو کچھ، ٹھیک ہے، جسٹس از جسٹس واٹ ایور میں بھی. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اس میں کریڈیٹیبل کون سی بات ہے، کیونکہ اب یہ لائن ہے وزیر اعظم کو اس لیے نااہل کیا گیا بڑی معذرت کے ساتھ کہ اب نیکسٹ از عمران، واٹ آفٹر ہو از نیکسٹ ایک لائن ہے جو الیکشن تک انشاءاللہ نااہل ہوگی. تو کرپشن کہاں سے ختم ہوئی ہے؟ اچھا مجھے فیضا ایک بات بتا کے جائیے گا، آج آپ کے گھر جو دودھ والا تھا گائے لے کے آیا تھا، آپ بازار میں جائیں گے آپ کو تازہ سبزی ملے گی گٹر کے پانی کے بغیر. کرپشن کہاں سے ختم ہوئی ہے؟ صحیح بات ہے جناب، میرا بھی تو یہی سوال ہے، کیس کا فیصلہ ہوا تو ہوا کیا؟ اچھا عمران، جو سوال میں نے کیا تھا، ہم یہ سارے نام کیوں ڈسکس کر رہے ہیں بھائی؟ یہ کون سی غلامی ہے؟ یہ جو بی بی کہہ رہی ہے وہ اسی میں سوال میں آتا نا کہ ہم تو ہم نے سسٹم سے باہر نہیں نکلے. عدالت کا یہ فیصلہ سسٹم سے باہر نہیں لے کے جاتا آپ کو. دیکھیے ہوا یہ ہے، اس وقت پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ کم سے کم 3 لابیز، بڑی لابیز کو مل کے بنتی ہے. اس میں ایک میاں نواز شریف کی اپنی لابی ہے جو ان کے 7 لوگ کھڑے ہیں، ایک وہ لابی ہے جو شہباز شریف صاحب کی لابی ہے، اور ایک وہ لابی تھی جو چودھری نثار کے ساتھ کھڑی تھی. کچھ عرصے پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو اچانک خواجہ سعد رفیق بھاگے ہوئے گئے تھے ایک میٹنگ میں شریک ہونے کے لیے جو شہباز شریف اور چودھری نثار کے درمیان ہو رہی تھی، جہاں یہ بیٹھ کے یہ سب چیزیں طے ہوئیں کہ کس طریقے سے. اب یہ ایک بڑا اہم سوال ہے کہ چودھری نثار کا جو پریس کانفرنس کرنے کا فیصلہ تھا وہ چودھری نثار نے کیا بھی تھا یا اچانک وہ اعلان ہو گیا تھا اور چودھری نثار جو ہیں اس میں پھنس گئے. ابھی کسی کو نہیں پتا اس پہ، اور میں اسپیکولیٹ بھی نہیں کرنا چاہتا، حالانکہ کر چکا ہوں لیکن نہیں کرنا چاہتا. لیکن یہ لابیز کا کھیل ہے کہ کس طریقے سے پہلے تو چودھری نثار کے نام کو اتنا اس طریقے سے لایا گیا کہ انہوں نے کھڑے ہو کے خود کہا کہ بھائی میں نہیں پڑھنا چاہتا اس کھیل میں، لیکن اس سے پہلے ان کی شہباز شریف سے ملاقات ہوئی. اب شہباز شریف کا نام آگے لایا جا رہا ہے، اس سے پہلے کہ میاں نواز شریف کے پاس سے کوئی نام آئے اس کو لایا گیا. میڈیا میں بہت سارے دوست ہیں، میں ابھی 2 دن پہلے اسلام آباد میں بیٹھا ہوا تھا، وہاں ایک صاحب جو ہیں وہ باقاعدہ ہمارے ایک دوست ہیں بہت اچھے، وہ یقیناً میری اس بات پہ بہت ناراض ہوں گے، وہ بیٹھ کے مسلسل یہ خبر بتا رہے تھے کہ کس طرح میاں صاحب نواز شریف کے خاندان والے لوگ جو ہیں وہ شہباز شریف کے نام کی مخالفت کرتے ہیں. یہ فیصلہ کہ خاندان کے اندر سے نکل رہا ہے یہ ہمارے میڈیا والے لے کے آتے ہیں. یہ نہیں کہ میاں صاحب کی جو پولیٹیکل سرکل ہے اس کا فیصلہ کیا ہے، اس کے فیصلے میں بھی یہی ہے کہ وہ شہباز شریف صاحب کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، وہ اپنوں میں سے کسی کو ایکسیپٹ کریں گے. ہمیں بالکل نہیں معلوم کہ اس وقت نواز شریف صاحب جو ہیں وہ نون لیگ کے اندر کتنی ویک اور کتنے اسٹرانگ ہیں. اگر وہ ان کی اسٹرینتھ ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ یہ طے کریں کہ اچھا جی ہم کوئی ایسی کمپرومائزنگ سچویشن بنائیں جس میں چلیے وزیر اعظم شہباز شریف کو بناتے ہیں لیکن باقی جو کیبنٹ ہے وہ ان کے لوگوں کی ہوگی، یا وزیر اعظم بھی انہی کا کوئی آدمی ہوگا، کوئی ایسا آدمی جو ان کے کہنے سے آرام سے ریزائن کر دے. ہم نے دیکھا گیلانی صاحب نے زرداری صاحب کے کہنے پر آرام سے ریزائن کر دیا، جب تک زرداری صاحب نے اشارہ نہیں کیا تھا وہ ڈٹے رہے. اس کے بعد راجہ پرویز اشرف آ گئے، وہ کیوں آ گئے اور کوئی اور کیوں نہیں آیا؟ یہ سارے سوالات وہ ہیں جن کا جواب کبھی میڈیا نہیں دیتا، لیکن وہ سارے فیصلے جو ہیں وہ زرداری صاحب نے کیے تھے نا. تو وہ اسٹرینگتھ جو ہے، وہ پاور جو ہے، سینٹر آف پاور نون لیگ میں وہ کس جگہ پایا جاتا ہے، اس کو ذرا سا اسرٹین کرنے کی ضرورت ہے. وہ خاندان کے اندر کے فیصلے نہیں ہوتے ہر بار، اس میں کئی چیزیں شامل ہوتی ہیں. اب مثال کے طور پہ پیپلز پارٹی زرداری خاندان کے اندر چلتی ہے، لیکن زرداری خاندان میں فریال ٹالپور کی کتنی سنی جاتی ہے، کہاں سنی جاتی ہے، کہاں نہیں سنی جاتی. پچھلے دنوں ایک چیز نکل کے آئی تھی، وہ کتنی خبر تھی، کتنی غلط تھی کہ جی فریال ٹالپور کو شاید وہ وزیر اعلیٰ بنانے کا سوچ رہے ہیں. پھر وہ اس کے خلاف ایک پوری لابی چلی، پھر وہ بات بھی رک گئی، دب گئی. اب پتہ نہیں وہ ہو جائے گا نہیں ہوگا، کسی کو نہیں پتہ. لیکن پارٹی کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ایون خاندان کے اندر یہ ساری چیزیں ایسے نہیں ہو جاتی ہیں. اور خاندان کے اندر تو بہت سارے لوگ آتے ہیں نا، اسی خاندان میں
डॉक्टर अजरा पेचो भी आती हैं। डॉक्टर अजरा का तो कोई पॉलिटिकल रोल नहीं, हरचंद के उन्होंने पीपल्स पार्टी की हुकूमत में कई इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे काम किया, बट नॉट एज अ पॉलिटिशियन बट एज अ टेक्नोक्रेट। तो बिलावल जरदारी का जो रोल है वो क्या है? तो बिलावल ये वही जरदारी ख़ानदान के अंदर की पॉलिटिक्स है ना। तो बिलावल जरदारी कहाँ खड़े हुए हैं और वो कहाँ खड़े हुए हैं? तो वो फरियाद टालपुर, तो वो लोग हैं जो पॉलिटिकल लोग हैं, उनके इर्द गिर्द और सियासी लोग मौजूद हैं, उनका रोल नज़र देखने की ज़रूरत पड़ती है। ये सिर्फ ख़ानदान के अंदर की कहानियाँ नहीं हैं। हाँ, चूँकि पूरी पावर जो है वो पीपल्स पार्टी में जरदारी साहब के गिर्द घूमती है, चूँकि सारी पावर किसी न किसी तरीके से नवाज़ लीग में नवाज़ शरीफ साहब के गिर्द घूमती है, तो हमें लगता है कि उनके इर्द गिर्द जो सियासी लोग हैं उनमें उनके ख़ानदान वाले बड़े इंपॉर्टेंट होंगे। कभी कभी होते हैं, कभी कभी नहीं होते। ये नाम जो लिए जा रहे हैं, शहबाज शरीफ और सारे, ये लोगों को यकीन दिलाने के लिए कि साहब वो तो शरीफ ख़ानदान की कंटिन्यूएशन हो सकता है। मियाँ साहब अचानक तय करें कि नहीं जनाब, हमें तो कोई ऐसा, हमने देखा ना जब वो बाहर बैठे हुए थे तो उन्होंने आराम से खोसा साहब को बनाया था, खोसा साहब को बनाया, राजा ज़फ़रुल्लाह बीच में आया, मखदूम जावेद हाशमी को, तो ये सारे लोग जो थे इनको आगे लेकर आए, किसी को सदर बनाया, किसी को कोई और अहम पोजीशन दी। तो नवाज शरीफ साहब जो है वो जब तक वो ये देखते हैं कि जो ओवरऑल पॉलिटिकल सिनेरियो उनकी पार्टी का उनके कंट्रोल में है, वो किसी शख्स को भी किसी मोहरे के भी आगे कर सकते हैं और किसी मोहरे को पीछे कर सकते हैं। उनके लिए कोई ज़रूरत नहीं है कि वो अपने ख़ानदान से किसी को आगे लेकर आए। ठीक है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो बहुत अच्छी मिसाल, मुमताज़ भुट्टो को उन्होंने टैलेंटेड कज़न कह के सिंध क्या की अरान हुकूमत दी और फिर उसके बाद उनको हटा के जतोई साहब को ले आए जब बहुत ज़्यादा शोर मचने लगा। तो ये फैसले सियासी फैसले होते हैं। हमें लगता है कि जी ये तो ख़ानदान वही चल रहा है, हाँ वो ख़ानदान वो चल रहा होता है, लेकिन वो इसलिए चल रहा होता है कि हम ख़ानदानों की तरफ देख रहे होते हैं। ठीक है। हम वो देखना बंद करें, हमें अंदाज़ा होगा कि ये पूरा खेल सियासी खेल है। ख़ानदान के अंदर की सियासत हर ख़ानदान में पाई जाती है, हमें अच्छी तरह पता चलना चाहिए। अच्छा, मसला ये भी तो है, एंटरटेनमेंट चैनल देखें तो वहाँ पे जो खेल चल रहे होते हैं ना टीवी पे, उसमें सियासत आ रही है, और सियासत में देखें तो खेल चल रहे हैं। मेरी समझ से बाहर है। अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा क्वेश्चन है जी कि आफ्टर द डिसीजन मतलब कि एक अरबपति फैमिली से निकल के दूसरी खरबपति फैमिली में पावर शिफ्ट हो जाएगी, ठीक है, जहाँ तक डिसीजन का नजर आ रहा है, या एक इलेक्शन मतलब एक पार्टी जीती है तो वो भी अरबपति है, दूसरे लोग भी अरबपति हैं, सही है, तो ये मामला आगे किधर जाएगा? ठीक है, बहुत शुक्रिया। बहुत इसका आसान सा, एक तो खैर अभी ये नहीं हो रहा, दूसरी पार्टी के पास नहीं जा रहा, लेकिन ये बात बहुत अहम है जो उन्होंने उठाई है कि पाकिस्तान में जो शख्स इलेक्शन जीत के आता है उसका अरबपति खरबपति होना लाजमी है, वरना वो नहीं जीत सकता। ये जो पार्टीज़ का सिस्टम है ना, वो यही कहता है कि ये किसी तरीके से पैसे वालों के हाथ में ना रहे, सियासी जमातें खुद एम्पावर्ड हों कि किसी तरीके से वो अपने अखराजात उठा सकें। हमारे यहाँ ये नहीं होता। हमने देखा है कि वो सारे लोग जो बहुत तरक्की पसंद गुफ्तगू भी करते हैं, वो जब सियासी जमात बनाने बैठते हैं तो कहते हैं यार फलाने आदमी ने पार्टी बनाई है, पैसा वो खर्च करे, तो फिर हम नहीं बना सकते। पाकिस्तान के लोगों को समझ में आना चाहिए, सियासी जमातें हम वो बनाएं जो हम मिल के बनाएं, जिसका कैपिटल बैंक में ना रखा जाए बल्कि हमारी एफर्ट हो, वो कैपिटल बहुत ज़रूरी है। हमारा पॉलिटिकल कैपिटल अगर स्ट्रांग नहीं होगा तो पाकिस्तान मजबूत नहीं होगा। हम कितना ही अपने आर्सेनल किसी और किस्म के बैंक बैलेंस वाले या दूसरे वाले बढ़ा लें, उससे कुछ नहीं होगा। पॉलिटिकल कैपिटल उस वक्त बनता है जब लोगों की पार्टिसिपेशन पॉलिटिकली ज़्यादा होती है। तो अभी तक पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन तो हमारे यहाँ बहुत कम है। सही कह रहे हैं आप। कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, वालेकुम सलाम। सज्जाद भाई हूँ लाहौर से। फरमाइए। मैं अदालत के इस फैसले का एहतराम करता हूँ और जो भी उन्होंने सोचा, जो भी फैसला दिया अच्छा दिया, लेकिन मैं इस बात पे परेशान हूँ कि यार ये तो लम्हा फिक्रिया है, ये तो मकाम इबरत है, इसमें मिठाइयाँ बांटने वाली, जश्न मनाने वाली कौन सी बात है, भंगड़े डालने वाली, ढोल धमके करने वाली कौन सी बात है? ये शर्म आनी चाहिए इमरान खान और दूसरे लोगों को भी कि मकाम इबरत है, और ये कल को खुदा न खास्ता अगर किसी ने बुरा किया तो उसके आगे आएगा। तो ये तो खुदा का खौफ से बचना चाहिए, खुदा के खौफ से डरना चाहिए इनको। ठीक है जी भाई साहब। बड़े बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि हमारी सियासी जमातें जो ना उमूमन कोशिश करती हैं कि इस मौके पे पॉइंट स्कोरिंग करें। इनका जश्न मनाना पॉइंट स्कोरिंग है जो बहुत ज़्यादा मज़े का भी नहीं लग रहा, इसलिए कि इस पूरी सिचुएशन के नतीजे में अगेन नवाज शरीफ साहब पॉलिटिकली ज़्यादा स्ट्रांग हो गए। अच्छा, वही वाली बात है जो मैं बारहा आपसे शर्त की भी है मैंने कि टेक्निकली अगर देखें तो इस पूरे फैसले का इस केस से मुझे कोई ताल्लुक़ नज़र उस तरह से नहीं आ रहा। आप भी फरमा रहे हैं जमात इस्लामी एक तरफ बहुत खुश है, दूसरी जानिब नवाज शरीफ की पार्टी के साथ अलायंस है उसकी आज़ाद कश्मीर की हुकूमत में,
تو وہاں پہ بھی تو امانت اور صداقت کا معاملہ اٹھایا جا سکتا ہے یا نہیں؟ ہم خاموش رہیں؟ اب ایسے موقع پہ وہ ہمارے ایک دوست بڑا اچھا جملہ کہتے تھے، جو ایک زمانے میں جسارت کے ایڈیٹر بھی تھے اور شاید اب بھی ہیں، مجھے پتہ نہیں، بیچ میں نہیں رہے تھے. وہ مذاق میں ہی ہوتا تھا کہ جناب اصولوں میں سودے بازی نہیں ہو سکتی، لہٰذا پہلے سودے بازی کرتے ہیں بعد میں اصول طے کریں گے. اب کرکٹ کھیلتے تھے تو اس قسم کے جملے بہت نکلتے تھے، تو وہ یہ مذاق میں یہ جملہ چھوڑتے ہیں. جماعت اسلامی کا طریقہ یہی ہے. تو انہوں نے بیٹھ کے پہلے جو ہے وہ سودے بازی کر لی اپنی، اب بعد میں اصول طے کیے جا رہے ہیں. اب اصول کیا ہے کہ سب ہم الائنس جو بنانے جا رہے ہیں وہ تو آزاد جموں و کشمیر تو ٹیکنیکلی پاکستان کی وفاق سے علیحدہ ایک اکائی کی حیثیت رکھتے ہیں. ہمارے ساتھ ضرور ہے لیکن ہم سے الگ بھی ہے نا. تو الگ ہونے کے ناطے ہم ان کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں اور ساتھ ہونے کے ناطے ہم یہاں پہ لڑ سکتے ہیں. تو یہ جماعت اسلامی کچھ بھی کہہ سکتی ہے جب تک کہ اسے، لیکن دیکھیے جماعت اسلامی بالکل کسی پوائنٹ پر یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ ہم وہاں سے الگ ہو جائیں. اگر اس کے انٹرسٹ میں ہوگا الگ ہونا، اگر اس کے انٹرسٹ میں نہیں ہوگا تو ہو رہے گی. یہ سمجھیے کہ سیاست بہرحال انٹرسٹ کی لڑائی ہے. سیاست کبھی بھی صحیح اور غلط کی لڑائی نہیں ہوتی ہے. تو یہ عوام کو کون سمجھائے؟ یہی تو ہم عوام کے سامنے اس وقت میں ایک بات کہہ رہا ہوں، آپ لوگ کے سمجھ میں آنے کی بات ہے. خان صاحب اسی مقدمے کے اسی فیصلے کے نتیجے میں خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو سکتے. اسی میں سب سے پہلے تو خان صاحب کی جو سب سے پاور بیس ہے نا عوام نہیں بلکہ ان کے یارغار جو ہیں اپنے سب سے قریبی، کیا نام ہے ہمارے جن پہ وہ چل رہا ہے، جہانگیر ترین صاحب، تو وہ سب سے زیادہ ان کو ہٹ ہوتا ہے. تو خان صاحب کی سیاست تو بری طرح ہل جائے گی. ابھی بھی جو آخری دھرنے تھے اس میں بہت کم لوگ ان کے ساتھ تھے. تو ان کے پاس اگر فائنینشیل بیکنگ بھی نہ رہے ان کی اور پبلک والا نہیں ہوگا تو وہ کے پی کے میں بھی کتنے ووٹ پڑوا دیں گے ان کو. تو یہ ایک سچویشن ہے. تو یہ تو بہت ایسا فیصلہ ہے، جیسے ہم کہہ رہے تھے نا کہ یہ ہر ایک کا کیا اس کے سامنے آتا ہے. خان صاحب کو سوچنا چاہیے کہ یہ کیا ہو گیا ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. صحیح بات ہے، کیونکہ جو اعلیٰ ترین معیار آپ کے سامنے اس وقت آ رہا ہے. اور دوسری بات یہ کہ آخری منٹ ہے، یہ سارا معاملہ تو ایٹ دا ٹائم آف فائلنگ یور نامینیشن طے ہونا ہوتا ہے نا. یہ الٹی جو یہاں پہ ہم گنگا بہاتے ہیں، پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا. اس کو میرے خیال ہے سوالات پہ ہی چھوڑتے ہیں آج کے اس پروگرام کو. اور آپ کی شمولیت کا شکریہ. اور دیکھتے ہیں کہ واقعی جیسے ہماری بہن کہہ رہی تھی کہ کیا گائے آ جائے گی گھر پہ دودھ کی جگہ اور دودھ کی نہریں بہنے لگیں گی. 10 سیکنڈ میں صرف یہ کہوں گا کہ بہت ہی انٹرسٹنگ فیصلہ ہے. جیسے کہ چینی کہتے ہیں نا کہ may you live in interesting time، وہ بد دعا ہوتی ہے. ہمارے لیے بہت کٹھن وقت ہے. ملک کو سمجھنا چاہیے کہ اس فیصلے کے بعد پتہ نہیں کیا ہو سکتا. عدالت نے تو اپنا کام کیا لیکن ہم پہ کیا ہوگا دیکھتے ہیں. چین کا ذکر کیا، آخری الفاظ ہیں کہ چائنا کا کہنا ہے کہ یہ آپ کا اندرونی معاملہ ہے، ہمارے معاہدوں پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.